أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات کریں گے خواب کے اندر استاد یا استانی دیکھنے کے حوالے سے. یہ ایک ایسی تعبیر تھی جو اکثر لوگوں نے کامنٹس کے اندر پوچھی اور ان سے وعدہ تھا کہ آپ کو بتا دی جائے گی. تو خواب کے اندر استاد کا دیکھنا یا استانی کا دیکھنا یہ سرداری اور دانائی پر دلیل ہے. اور اگر دیکھیں کہ استاد جو ہے اس کو پڑھا رہا ہے اور تعلیم جو ہے اس کو دے رہا ہے, تو اس صورت میں یہ جو ہے کسی حق بات کے اندر جیت یعنی کامیابی ملنے کی دلیل ہے. حضرت ابراہیم کرمانی اس کے متعلق بیان فرماتے ہیں کہ اگر دیکھے کہ یہ خود پڑھا رہا ہے, لڑکوں کو علم سکھا رہا ہے یا لڑکیوں کو سکھا رہا ہے, یا لڑکی جو ہے وہ لڑکوں کو یا لڑکیوں کو پڑھا رہی ہے, تو یہ اپنی کسی جائز بات جو ان کا کوئی جائز مطالبہ ہے اس میں ان کی فتح ملنے کی دلیل ہے. حضرت امام جعفر صادق اس کے متعلق بیان فرماتے ہیں کہ خواب کے اندر استاد یا استانی کو دیکھنا یا خود استاد یا استانی کا فریضہ جو ہے اس کو سر انجام دینا, اس کی چار تعبیریں ہیں. اول تو فرماتے ہیں کہ انسان کی فرما روائی ہے, یعنی کسی کام کے اندر فتح حاصل کرنا, اس کے اندر مکمل کامیابی حاصل کرنا ہے, عزت اور مرتبے کے اندر اضافہ ہونا ہے اور بزرگی کا پانا ہے, اور اس کے علاوہ کسی حکم کے پورا ہونے کی دلیل ہے, یعنی حکم کرے گا اور وہ اس کا کام جو ہے پایہ تکمیل کو پہنچ جائے گا. تو یہ خواب کے اندر استاد دیکھنا, استانی دیکھنا یا خود استاد بن جانا, استانی بن جانا, اس کے حوالے سے یہ مکمل ایک وضاحتی تعبیر تھی. تو اس کو شیئر کر دیں تاکہ جن لوگوں کو اس کی ضرورت تھی ان تک یہ پہنچ جائے. اس کے ساتھ ہی کوئی ڈاؤٹ وغیرہ ہو, کوئی پریشانی ہو, تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں, انشاءاللہ آپ کو آگاہ کر دیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.